ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਏ। ਇਹ ਕਿਸਕਾ ਰਹਿ ਗਿਆ ਬਟੂਆ? ਕਿਆ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਲੈ ਸਕਦਾ ਮੈਂ। ਅਰੇ ਤਾਂ ਵਾਲਟ ਤਾਂ ਗਿਆ। ਸਰ ਇਹ ਵੀ ਲੂੰਗਾ ਉਹ ਵੀ ਲੂੰਗਾ, ਬੜਾ ਪੈਸਾ ਮੇਰੇ ਪਾਸ। ارے یہاں پر بھی نہیں، سبحان اللہ، پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ اگر گرا ہوتا تو یہیں ہوتا، پتہ نہیں کسی نے اٹھا نہ لیا ہو۔ سبحان اللہ، اس میں تو میرے تمام اے ٹی ایم کارڈز تھے اور کچھ کیش بھی، پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ اور اب پتہ نہیں ان امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس کا کیا بنے گا۔ بھائی وہ بھی دے دو، وہ بھی دے دو، ساری دے دو۔ نہیں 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 یار، یہ کسی کا بٹوا ہے، نہیں نہیں میں اس کو نہیں لگا سکتا، یہ جس کو بھی ہے اس کو واپس دینا پڑے گا۔ بھائی صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کو یہاں کوئی چیز تو نہیں ملی؟ جی سر، مثلاً کیا چیز؟ کوئی بھی، میرا والٹ گم ہو گیا۔ جی جی بالکل، آپ کا والٹ مجھے ملا ہے، دکھا سکتے ہیں؟ جی۔ سو وین ایور یو فائنڈ یور سیلف ان سچ اے سچویشن، تو سب سے پہلی چیز تو یہ کہ آپ میک شیور کریں کہ آپ کوئی بھی چیز جو آپ کو ملے وہ بالکل بھی نہ اٹھائیں، کیونکہ وہ اٹھانے سے آپ پر ایک ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ سو دا بیسٹ اپروچ از کہ وہاں پر انتظار کیا جائے تاکہ جس شخص کی کوئی چیز گمی ہے وہ واپس آئے اور آپ سے لے لے۔ اینڈ وی لرن دس فرام دی حدیث آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایز ویل، جس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایسی گمی ہوئی چیز اٹھا لے تو اس پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اس کے بارے میں اعلان کرے اور اس کے مالک کو ڈھونڈے، اور ایسا وہ ایک سال نہیں، دو سال نہیں، بلکہ تین سال تک کرے۔ اور جب تین سال تک بھی محنت کے باوجود اس کو اس کا مالک نہ ملے تو پھر اس کو چاہیے کہ وہ اس کو گن لے اور استعمال کر لے، اور لیٹر ایئرز میں اگر کوئی شخص ملتا ہے اور وہ واپس آتا ہے تو پھر اس کو اس کی چیز لوٹا دے۔